بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. الزائر ثانی کا وبال. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، فلانی عورت رات کو تہجد پڑھتی ہے اور دن کو نفلی روزہ رکھتی ہے، نیک عمل کرتی ہے اور صدقہ دیتی ہے، لیکن وہ اپنی زبان سے اپنے پڑوسیوں کو تکلیف دیتی ہے، اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد فرماتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس عورت میں کوئی خیر نہیں اور یہ جہنم یوں میں سے ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ فلانی عورت صرف فرض نمازیں ادا کرتی ہے اور کبھی کبھار پنیر کی ٹکڑی بھی صدقہ کر دیتی ہے، البتہ کسی کو تکلیف نہیں دیتی، اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ارشاد فرماتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ اہل جنت میں سے ہے.